अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक सबको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखें, मुसीबतों परेशानियों से महफूज रखें। आमीन सुम्मा आमीन। तो जी छुट्टियाँ हो चुकी हैं, गर्मी की जो शिद्दत है ना वो मज़ीद दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। और बच्चों को जो छुट्टियाँ हुई हैं ना, इससे तो मैं ख़ुद बड़ी रिलैक्स और ख़ुश हूँ, क्योंकि गर्मी में बच्चों को स्कूल में भेजना और फिर उनको स्कूल से लाना बड़ा मुश्किल काम लगता था। अच्छा जी, इसके बाद ज़ाहिर है नाश्ता है और नाश्ता मैं बना रही हूँ। और ऐसे कैसे हो सकता है कि नाश्ता और चाय ना हो। तो चाय जो है वो तो मेरी वैसे भी फेवरेट है, तो गर्मी हो सर्दी हो तो इसकी तो चुस्कियाँ लाजमी हैं। अच्छा जी, आज जो है ना मैं बात करूँगी खामोशी पे, खामोशी का रोज़ा। तो ज़ाहिर है कुरान पाक में भी जो है ना इसका बड़ा ज़िक्र है कि खामोश रहें, खामोशी भी इबादत है। और इसके अलावा जब हम लोगों की कड़वी बातों पर खामोश रहना सीख लेते हैं तो हम बहुत सी परेशानियों से बच जाते हैं और इसके साथ साथ ताकतवर इंसान बन जाते हैं। और अब आप सोच रहे होंगे कि ताकतवर इंसान कैसे बन सकते हैं। बल्कि ताकतवर नहीं, हम बहुत मजबूत इंसान बन सकते हैं खामोशी इख्तियार करने से। अच्छा, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि मैं इसी मौजू पे बात करूँगी। ज़हनी तौर पर मजबूत लोग बहुत कम बोलते हैं। अगर आप कम और मतलब का बोलते हैं तो सामने वाला बहुत मुतासिर होता है। आप लोगों में जितना ज़्यादा बोलेंगे उतने ही ज़्यादा अहमक और बेवकूफ़ नज़र आएंगे। जो लोग ज़्यादा बोलते हैं उनकी बातों की तरफ कोई तवज्जो नहीं देता, उनको बेवकूफ़ और अहमक समझा जाता है। और जो लोग कम बोलते हैं उनकी बात को ज़्यादा तवज्जो से सुना जाता है। इस बात का तो आपको भी अच्छी तरह से पता होगा कि लोग उन लोगों को सीरियस नहीं लेते जो ज़्यादा बोलते हैं, और उनको हमेशा बेवकूफ़ और अहमक ही समझा जाता है। अच्छा, हज़रत अली इनका कौल है कि परेशानी खामोश रहने से कम, सब्र करने से ख़त्म और शुक्र करने से खुशी में तब्दील हो जाती है। अच्छा, मुझे ऐसे लगता है कि इंसान के अंदर ना इतनी ताकत, इतनी पावर तो होनी चाहिए कि लोग ये जान ना सकें कि हमारे दिमाग में, हमारे जहन में क्या चल रहा है। आप या हम जो है ना वो किस तबीयत के मालिक हैं। अच्छा, इसका फ़ायदा ये होगा कि लोग ना आपकी तरफ मतवज्जा होंगे, उनमें तजस्सुस होगा कि हम इसको देखें, हम इसके साथ बात करें, हम इसको सुने, इसको समझें कि ये बंदा क्या है। ठीक है ना। और ये ना सारा खामोशी की वजह से हो रहा होता है। तो बस ये एक बड़ा है कि हम खामोश रहें और अपने दिमाग में जो चल रहा है ना वो किसी को पता ना लगने दें। और अपनी जो हमारी जैसी तबीयत है, हम कैसे हैं, मतलब हमें क्या अच्छा लगता है, हम किस वक्त बोलते हैं, हमें कौन सी बात अच्छी लगी है, कौन सी नहीं लगी, ये हम किसी दूसरे पे शो होने ना दें। अच्छा, इसके बाद जो है ना लोग जो है ना वो आपकी बात ध्यान से सुनेंगे और वैसा करने की कोशिश भी करेंगे। खामोशी की ताकत इतनी पावरफुल है कि ये बंदा कम बोलता है और ये उस वक्त ही बोलता है जब इसको ज़रूरत होती है। हज़रत उमर फरमाते हैं, खामोशी गुफ्तगू का सबसे बड़ा फ़न है, कि खामोश रहना एक गुफ्तगू है। तो जब हम खामोश रहते हैं ना तो ये खामोशी नहीं होती, ये भी गुफ्तगू होती है। ये गुफ्तगू का एक बहुत बड़ा फ़न है। जब आप खामोश रहते हैं ना तो हमें ना सामने वाले को ना सुनने का मौका मिल जाता है। यानी जो हमसे बात कर रहा है ना, जो हमसे बातें कर रहा है, हमें उसको सुनने का मौका मिल जाता है। जब हम उसको सुनते हैं ना तो हमें समझ आ रही होती है कि लोगों की बॉडी लैंग्वेज जो है ना वो क्या है। यानी हमें समझ आना शुरू हो जाती है कि बंदे की बॉडी लैंग्वेज क्या है, ये बोल क्या रहा है और इसकी बॉडी से ये क्या शो करना चाह रहा है। क्योंकि बॉडी लैंग्वेज भी एक लैंग्वेज है ना। तो ये जब हम दूसरों को सुनते हैं ना, उनको बोलता देखते हैं, तो हमें समझ आ रही होती है कि इसकी बॉडी लैंग्वेज क्या है। अच्छा, इसके अलावा ना एक वाक़या सुनाती हूँ कि एक बादशाह था। तो वो जो है ना अपनी जो उसके दरबारी थे उनको ना अपनी खामोशी से ना
وہ ڈراتا تھا. ویسے وہ کسی کو کچھ نہیں کہتا تھا، مطلب نہ برا بلا کہتا تھا، نہ مار پیٹ کرتا تھا، نہ کوئی سزا دیتا تھا. وہ اپنی خاموشی سے ان کو ڈراتا تھا. اچھا اس کا طریقہ کار کیا تھا؟ اچھا ایک بادشاہ تھا، اس کے درباری جو ہے نا وہ جب اس کے پاس خبر لے کے آتے تھے نا تو وہ بہت کانپتے تھے، وہ ڈرتے تھے، کیونکہ وہ جب بھی اس کے پاس کوئی خبر یا کوئی چیز لے کے آتے تھے تو وہ یہ کہتا تھا میں دیکھوں گا، اور اس کے بعد وہ خاموش ہو جاتا تھا. نہ ہی وہ غصہ کرتا تھا اور نہ ہی وہ کسی کو ڈانٹتا تھا. یہی چیز باقی جو لوگ تھے نا ان کے خوف کا باعث بن جاتی تھی کہ یہ تو نہ کوئی بات کر رہا ہے، نہ لڑ رہا ہے، نہ غصہ کر رہا ہے. تو ان کو ڈر رہتا تھا کہ پتہ نہیں اب یہ کیا رسپانس کرے گا، اس کے دماغ میں کیا چل رہا ہے. تو یہ بہت طاقتور آدمی تھا، اس کی خاموشی طاقت کی بنیادوں میں سے ایک تھی. اچھا یہ اسی لیے میں کہتی ہوں کہ خاموش رہنا چاہیے. خاموشی جو ہے نا اس میں بڑی طاقت ہے اللہ تعالیٰ نے رکھی ہوئی، اور خاموشی ویسے بھی عبادت ہے. خاموش رہنے والا بندہ بہت طاقتور اور بہت مضبوط ہوتا ہے. تو اس کے بعد اپنے جو معاملے ہوتے ہیں نا وہ اپنے اللہ تعالیٰ کے سپرد کر دیں. تو دیکھیں پھر اللہ تعالیٰ کی ذات کیسے رنگ دکھاتی ہے. اچھا پنجابی میں کہتے ہیں نا ایک چپ تے 100 سکھ. اس کی بھی بڑی مطلب گہری آ جاتی ہے بات کہ ایک چپ تے 100 سکھ. خاموش رہو تو سکھ ہی سکھ ہیں، نہ کچھ پتہ ہے، نہ کوئی بات ہے، نہ کوئی آنا، نہ کوئی جانا، نہ ایک مسئلہ، نہ کوئی پریشانی. چپ رہیں اور اپنی زندگی کو پرسکون رکھیں. یہ ایک بہت بڑی بات ہے. اچھا جی اس کے علاوہ ہے جی کہ جو خاموشی ہوتی ہے نا وہ جو بندہ خاموش رہتا ہے نا اس میں ایک طاقت یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے آ جاتی ہے کہ وہ جھوٹا جو بندہ ہوتا ہے نا اس کو بڑی جلدی پکڑ لیتا ہے. اس کو پتہ لگ جاتا ہے قدرتی طور پہ کہ یہ بندہ جو ہے نا یہ جھوٹ بول رہا ہے. آپ نا اس کو آزما کے دیکھیں، آپ خاموش رہ کے دیکھیں کہ اس میں اللہ تعالیٰ نے کتنی طاقت رکھی ہے، اور خاموش رہنے والا بندہ کتنا طاقتور اور پاورفل ہوتا ہے. اچھا جی اب بھی تو یہ میری بات یہاں پہ ختم ہوتی ہے. اس کے بعد پھر یہ دیکھیں میں نے اپنی بیٹی کی جو ہے نا وہ ایک شرٹ جو ہے نا وہ سلائی کی تھی، تو میں نے سوچا کہ میں اس کی ڈیزائننگ جو ہے نا وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں. تو یہ اس میں جو آج کل گوٹا چل رہا ہے وہی میں نے اس میں لگا دیا ہے. سادہ سا پیس گھر میں ہی پڑا ہوا تھا تو سوچا کہ چلو گھر میں پہننے کے لیے ایک شرٹ بنا لیتی ہیں. چکن کاری کا ایک پیس لگا لیا آگے اور مغزی لگا لی ساتھ. اس کے بعد پھر یہ دیکھیں اس کی فل لک. اچھا اس کے میں نے جو پینل ہے نا یہ بنا لیے تھے 7-2، اور آگے یہ فرنٹ میں تھے، اور بیک میں جو ہے نا بالکل سادہ پلین تھا. اس میں نہ میں نے پیچھے جو ہے نا چکن کاری کا کوئی پیس نہیں لگایا تھا، اور نہ ہی میں نے اس میں گوٹا لگایا تھا پیچھے والی، صرف گھیرے پہ لگایا تھا. تو گرمیوں میں یہ ہے کہ ذرا اس طرح کے کپڑے جو ہے نا وہ کمفرٹیبل رہتے ہیں. اور اس کے علاوہ اور بھی میں نے کچھ کپڑے انشاءاللہ بنانے ہیں چھوٹے بچوں کے اور اپنی بیٹیوں کے بنانے ہیں. تو جب میں بناؤں گی تو ان کی جو ہے نا ڈیزائننگ میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی. یہ دیکھیں یہ پلین ہے بالکل پیچھے سے، اور یہ صرف اس کے گھیرے پہ میں نے اس کو لگایا گوٹا. اور یہ آج کل بڑا ہی نا اور لگا ہوا بھی بڑا ہی خوبصورت لگتا ہے. تو جب کپڑوں پہ لگتا ہے تو یہ عجیب سی نا لک، مطلب بڑی خوبصورت لک آ جاتی ہے. یہ دیکھیں کتنی پیاری شرٹ لگ رہی ہے. تو یہ رہا آج کی شرٹ. اس کے بعد موسم جو ہے نا وہ ظاہر ہے آج کل آندھیاں بھی چل رہی ہیں. کبھی کبھی موسم شام کے ٹائم ایسا ہو جاتا ہے کہ آندھی چلنا شروع ہو جاتی ہے، تیز ہوا چلتی ہے، موسم خوشگوار بھی ہو جاتا ہے. پھر جب بارش کی ہلکی ہلکی بوندا باندی ہوتی ہے تو اور بھی اچھا لگتا ہے. تو بس یہ آندھی چل رہی تھی تو پھر میں بھی باہر آئی. یہ دیکھیں کتنا اچھا موسم لگ رہا ہے. اور یہاں پر یہ ہوا دیکھیں، یہ آپ کو اندازہ ہوگا یہ جو درخت ہے نا یہ ہل رہا ہے، اس سے اندازہ ہو رہا ہے کہ یہ کتنی تیز ہوا چل رہی ہے. اس کے بعد پھر ظاہر ہے طوفان ایسے آ رہا ہو، مطلب جس کو ہم آندھی کہتے ہیں نا. تو یہ دیکھیں بادل چھائے ہوئے ہیں. تو آج تو جو ہے نا موسم بڑا خوشگوار ہو گیا، اور بارش کے بھی امکان ہیں. انشاءاللہ بارش بھی ہوگی، اور رات جو ہے نا وہ ٹھنڈی ہو جائے گی انشاءاللہ. تو آج کا ولاگ اتنا ہی. انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملاقات ہوگی. اپنی دعاؤں میں شامل رکھیے گا. سبسکرائب اور لائک ضرور کریے گا، اور کامنٹ کر کے بتائیے گا کہ آپ کو میری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں. اوکے جی، اللہ حافظ.